गुमराह एपिसोड 200। 5:30 बजे धुम्मन वापस आ गया और सीधा आलिया के कमरे में पहुंच गया। हेलो मिस्टर गयास अहमद, क्या हाल है आपका? उस वक्त आलिया दूसरे सोफे पर बैठी थी और वो बहुत हशाश बशाश दिखाई दे रही थी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ धुम्मन साहब, क्या प्रोग्राम है फिर? प्रोग्राम बिल्कुल ठीक है, ये लें, ये $1,00,000 का ड्राफ्ट, ये गुलाम जिलानी के नाम का है, कोई इसे रद्द नहीं कर सकता। और ये ले आपका टिकट, और ये रहा आपका पासपोर्ट, ये गयास अहमद के नाम का है। आज शाम 7 बजे की परवाज से वापस जा सकते हैं। शर्त सिर्फ यह है कि आप फौरन ही कश्मीर खान से राब्ता कायम करेंगे, वो खुद आपको फोन कर लेगा, उसे मैंने इत्तला दे दी है, बाकी बातें वो आपको खुद समझा देगा। ठीक है, मैं बहरहाल तैयार हूँ। इतनी बात याद रखें कि हमें आपके मुकम्मल ताउन की जरूरत है, आधे पौने ताउन की नहीं। अपने सारे धंधे छोड़ छाड़ कर आपको हमारा साथ देना होगा, वरना शायद मैं आपकी हिफाजत न कर सकूं। एक बहुत बड़ा राज आपके हाथ आ गया है और उसकी कीमत जान है। ये बात उसने बहुत संजीदगी से कही, इतनी संजीदगी से कि मैं अपनी जगह लरस कर रह गया। उसकी आंखों में हैरत अंगेज चमक उभर आई थी। मैं समझ रहा हूँ धुम्मन साहब, काम आपने वाकई बहुत ही खतरनाक शुरू कर रखा है। एक तरह से आपने कानून को ललकार रखा है, मगर मैं हर हाल में आपसे ताउन करूंगा, आपके नक्शे कदम पर चलता रहूंगा। मेरा कोई नक्शे कदम नहीं है, ये कारोबार ही ऐसा है, इसमें असल चीज एहतियात है। हमें अपने राज की हर हाल में हिफाजत करनी होगी। आपने कहा था कि आप आसिया और आपी के बारे में कुछ कर सकेंगे। हाँ, मैंने कहा था, और इसका भी मैं कोई बंदोबस्त कर लूंगा। जल्द ही आपको कोई अच्छी खबर मिलेगी। मैंने पाकिस्तान में अपने आदमी से कह दिया है, वो ध्यान रखेगा। इस सिलसिले में मुझे किससे बात करनी होगी? किसी से भी नहीं, वो आदमी खुद ही आपसे मिल लेगा। बहरहाल मैं उसका नाम नहीं बता सकता। ऐन मुमकिन है आसिया रिहा होकर सीधी आपके घर पहुंच जाए। जैसी आपकी मर्जी। आपने किसी तोहफे का जिक्र किया था मुझसे, वो तोहफा यही था, ये ड्राफ्ट। रुपए का कोई बदल नहीं होता, और ये बहुत बड़ी रकम है। क्यों आलिया? आप ठीक कहते हैं, मैं भला आपसे कैसे इख्तिलाफ कर सकती हूँ? मैं कोई सिल्वर तो नहीं हूँ। आलिया ने जानबूझकर धुम्मन की दुखती रग पकड़ ली। वो झंझला कर बोला, शट अप, तुम ऐसी वहम में मुब्तला हो जाती हो। सिल्वर इज सिल्वर, नॉट गोल्ड, एज आलिया यू आर। वो मेरी मुलाजमा है और बस। मेरा ख्याल है इन हजरत ने आपको गुमराह किया है। क्यों जिलानी साहब? जी नहीं, मैंने तो उनसे कुछ नहीं कहा, ये खुद ही भरी बैठी हैं। बहरहाल अब 6 बज रहे हैं, मुझे अब चलना चाहिए। हाँ, कोई सामान हो तो बांध ले। नहीं, ये ड्राफ्ट ही बहुत काफ़ी है। ठीक है, जाएं आलिया, आप ही इन्हें हवाई जहाज़ में सवार करा दें। नहीं, आप इन्हें खुद ही हवाई अड्डे ले जाएं, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। वो बहाना बना रही थी। धुम्मन ने भी इसरार नहीं किया। और सुनो धुम्मन, आज एक बड़ा खौफनाक वाक़या हो गया। हम सैर के लिए साहिल पर गए थे। आलिया ने उसे सोफे पर बैठने का इशारा किया। अच्छा, फिर क्या हुआ वहाँ? धुम्मन आलिया की संजीदा सूरत देखकर सोफे पर बैठ गया। उसने मेरी तरफ नजर उठाकर देखा भी नहीं, वरना मैं आलिया को मना कर देता। हम पर 3 निगरो जवानों ने हमला कर दिया। वो खंजरों से मुसल्ला थे। हमला कर दिया? कमाल करती हो तुम। क्या चाहते थे वो हमसे नकदी, घड़ियां और जेवरात मांग रहे थे। ओ डैम इट, कौन लोग थे वो? फिर क्या हुआ? जल्दी बताओ आलिया, मैं तो परेशान हो गया हूँ। उसने सुलगा हुआ सिगरेट मसल कर एस्ट्रे में डाल दिया। जिलानी साहब को उनका यह अंदाज नागवार गुजरा। बड़ी लड़ाई हुई वहाँ, जिसमें उनका एक आदमी शदीद जख्मी हुआ। उसकी गर्दन में खंजर लग गया था, दूसरे की कलाई टूट गई थी और तीसरे को उन्होंने बेहोश कर दिया था। जिसकी कलाई टूटी थी वो वहाँ से फरार होने में कामयाब हो गया। ओ माय गॉड, तो ये गुल खिलाया तुमने? क्या जरूरत थी वहाँ जाने की? जानती भी हो कि शहर के लुच्चे लफंगे वहाँ फिरते ही रहते हैं। नीगरो तो वैसे ही शत्रु बेमहार है। फिर क्या हुआ? धुम्मन शदीद ज़हनी इज़्तिराब में मुब्तला हो गया। उसने एक और सिगरेट सुलगा लिया। फिर क्या होता? हम सीधे घर आ गए, मगर मुझे डर है कि बात पुलिस तक जा पहुंचेगी। ये तो होगा ही। एक आदमी शदीद जख्मी हो गया, दूसरे का बाजू टूट गया, तीसरा बेहोश हो गया, तो ये बात ढकी छुपी कैसे रह सकती है? आप बाज नहीं आते जिलानी साहब, क्या जरूरत थी उनसे उलझने की? आखिर कुछ दे दिलाकर जान छुड़ा ली होती। फिर तुम्हारी बीवी तुम्हें सही सलामत वापस नहीं मिल सकती थी। फिर मैं भी हमेशा के लिए अपनी नजरों में जलील हो जाता और कभी सर उठाकर ना चल सकता। तुम भी मुझे ताने दे देकर जिद कर देते। मैंने उसके तंज से परेशान होकर कहा, ठहरो, मैं मालूम करता हूँ। ये कहकर वो फोन की तरफ बढ़ा और उसने नंबर घुमाकर साइमन का नाम लिया। हे साइमन, तुम अभी तक साहिल पर बैठे हो? कोई खास खबर? क्या क्या कोई निगरू जख्मी हो गया है? मगर हुआ कैसे? पुलिस का क्या ख्याल है? उसने कोई बात की तो धुम्मन ने जल्दी से फोन बंद कर दिया। ये साइमन था। क्या कह रहा था वो? उसने कहा है कि वो कोई पाकिस्तानी जोड़ा था जिसका कोई अता पता नहीं मिल रहा। उस पाकिस्तानी ने उसे जख्मी किया। एक आदमी वहाँ बिल्कुल बेहोश हालत में मिला है। पुलिस उन दोनों को अस्पताल ले गई है, मगर वो अभी तक कुछ कर नहीं सके होंगे। तो फिर इसमें परेशान होने की क्या बात है धुम्मन? लानत भेजो उन पर, मैं तो वापस जा ही रहा हूँ। हाँ, और ये अच्छी बात है,
आलिया तो खैर अब घर पर ही रहती है, मेरा ख्याल है पुलिस उसका कोई सुराग नहीं लगा सकेगी। अच्छा तुम बैठो, मैं भी आता हूँ। ये कहकर वो वहां से उठा और अपने कमरे की तरफ चला गया। आलिया भी उठकर बाहर चली गई तो मैंने इधर उधर कमरे में टटोलना शुरू किया। मुझे धुम्मन ने बिल्कुल ही निहत्था कर दिया था और ये बात किसी भी तरह मेरे हक में नहीं जाती थी। मैं चाहता था कि आलिया के कमरे से मुझे कोई ऐसी चीज़ मिल जाए जो मैं हथियार के तौर पर अपने साथ रख सकूं। कोई खंजर, कोई चाकू मेरे पास ज़रूर होना चाहिए था। मेरा सारा मंसूबा खाक में मिल गया था। मैं खुद ये सोचता था कि जिस तरह भी हो सके मैं अमेरिका जाकर अपने उन दुश्मनों को नेस्तो नाबूद कर दूं। मेरी सारी परेशानियों का असल सबब वही थे, मगर मैं उनके सामने पहुंचते ही ऐसा मिट्टी का माधु बन गया था कि मुसलसल उनकी हाँ में हाँ मिलाता जा रहा था। मेरा पिस्तौल भी उस शख्स ने बेकार कर दिया था। अंदाज़ा मेरा यही था कि आलिया भी इसी तरह पिस्तौल की गोली को बेकार कर सकती है जिस तरह धुम्मन ने किया था। इसीलिए मैंने उस पर कोई वार करने की जरूरत नहीं की। अब ये मौका मुझे फिर कहाँ मिल सकता था? वो मेरे सामने ही थे, मगर मैं बेबस होकर रह गया था। एक तदबीर मेरे जहन में ये भी थी कि मैं उन्हें उनके माल समेत किसी जगह पुलिस के हवाले कर दूं। ये बात कुछ ज्यादा मुश्किल ना थी। लाहौर में कश्मीर खान मौजूद था, उसको वहां फंसाया जा सकता था। मगर सवाल यह था कि धुम्मन का कोई ऐसा माल मेरे सामने नहीं था, ना वो जगह मुझे मालूम थी जिसकी मैं पुलिस को इत्तला दे सकता। सारे ही पत्ते उनके हाथ में थे और मेरा गैज़ो ग़ज़ब बताशे की तरह घुल रहा था। मैं उनके खिलाफ अब तक कुछ भी ना कर सका था, मगर अब मुझसे सब्र नहीं हो रहा था। आलिया ने अलग मेरे दिल पर हाथ डाल रखा था। उसने कुछ इस तरह मुझे नरम कर दिया था कि इतना सारा मौका मिलने के बावजूद मैं उस पर हाथ नहीं उठा सका था। मगर मंसूबा उनका वही था। वह अब मुझे अपने नए कारोबार में डाल रहे थे ताकि वो मुझसे ज्यादा फायदा उठा सके। आलिया ने भी मुझे ये बता दिया था कि वो किफलर और सॉफ्टनर उनके साथ ही हैं। उन्होंने मुझे अस्पताल से गायब हो जाने के चंद मिनट बाद ही तलाश कर लिया था। ये अलग बात है कि वो खुद एक ब्रीफकेस के चक्कर में फंसे हुए थे, वरना शायद वो खुद ही मुझे लेकर रात ही धुम्मन के पास पहुंच जाते। सब कुछ उलट पलट होकर रह गया था। मैं तेजी से कमरे की तलाशी ले रहा था। जगह जगह मेरे हाथ पड़ रहे थे। अचानक मैंने बेड की निचली दराज खोल ली। उसमें आलिया के 2 पिस्तौल पड़े थे और दोनों के साथ उनके साइलेंसर भी थे। मैंने फौरन एक पिस्तौल उठा लिया। कुछ गोलियां अलग रखी थी, वो भी मैंने जेब में डाल ली। आलिया अभी तक बाहर थी। मैंने पिस्तौल खोलकर देखा, उसमें 6 गोलियां मौजूद थीं। मेरा अंदाजा दुरुस्त निकला। आलिया किसी हथियार के बगैर रह ही नहीं सकती थी। पिस्तौल मिल जाने पर मुझे दिली इत्मीनान हासिल हो गया और मैं खामोशी से सोफे पर बैठकर सिगरेट सुलगाने लगा। मैं आलिया को बिल्कुल ही ख़त्म कर देना चाहता था, मगर इसके लिए मुझे कोई मौका मिल जाना चाहिए था कि मैं वहाँ से बगैर किसी दिक्कत के निकल सकूं। पासपोर्ट मुझे वापस मिल चुका था और कराची के लिए हवाई जहाज़ का टिकट भी मेरे पास मौजूद था। मैं उन दोनों को ख़त्म करके किसी भी हवाई अड्डे पर पहुँच सकता था। सबसे ज़्यादा फिक्र तो मुझे पासपोर्ट की ही थी जो मुझे मिल चुका था। मेरा जहन किसी भी तरह ये बात तस्लीम नहीं करता था कि वो दोनों गोली के सामने नाकाबिले शिकस्त हो चुके हैं और कोई उन्हें गज़न नहीं पहुँचा सकता। साहिल पर आलिया जिस तरह खौफजदा होकर भागी, उससे साफ जाहिर था कि उसे जख्म भी आ सकता है। गोली या खंजर उस पर भी असर कर सकता है, मगर मैंने वो मौका खो दिया और यह अच्छा ही था, वरना मुझे उस खौफजदा डरी सहमी औरत को कत्ल करके क्या खुशी होती। फिर अचानक मेरा जहन आबी और आसिया की तरफ पलटने लगा। उनकी अजियतों का तो कोई शुमार ही नहीं कर सकता था। वो मेरी वजह से खामखास अजाब में जा फंसे थे और धुम्मन ये कहता था कि वो उनको रिहाई दिलवा सकता है। ऐन मुमकिन है वो उन्हें रिहाई दिलवा भी सकता हो। आबी अंधा हो चुका है, उसे इलाज के बहाने जेल का डॉक्टर या कोई ऐसा ही आदमी अस्पताल मुंतकिल करवा सकता था। आसिया को भी इसी बहाने जेल से निकालकर किसी डॉक्टर के हवाले किया जा सकता था। उन दोनों की मौत का तस्दीकनामा भी लिया जा सकता था। उन्हें कतई तौर पर बेहोश करके कोई भी डॉक्टर ये कह सकता था कि वो दोनों मर चुके हैं और इस तरह उनकी मैयतों को अस्पताल से हासिल किया जा सकता था। धुम्मन अपनी जगह एक बहुत ही बाइख्तियार आदमी था। अगर वो अमेरिका में एक चैरिटी अस्पताल खोलकर लोगों से बेशुमार चंदे और दूसरी मराद हासिल कर सकता था और इतनी ज्यादा तादाद में अफराद और महकमों को बेवकूफ बना सकता था, तो क्या ये उसके लिए मुमकिन नहीं था कि उन दोनों बदनसीबों को जेल से रिहाई दिलवा दे? इम्कान यही गालिब था और मुझे उसकी बात में बड़ा वजन दिखाई देता था। मैं उन्हें कत्ल करके क्या हासिल कर सकूंगा? कुछ भी नहीं। एक आदमी को मार देने से किसी पुराने जख्म का बदला नहीं लिया जा सकता। ये तो कोई बात ही ना हुई। उन्हें किसी लंबे पछतावे में मुब्तला कर देना ज्यादा बेहतर है। अगर वो मेरे किसी काम ना आ सका तो फिर मुझे उसको ख़त्म कर ही देना होगा, मगर अभी नहीं। मुझे अपना हाथ रोक लेना चाहिए। मैं उन पर यही जाहिर करूं तो अच्छा है कि मैं उनके साथ मिलकर मुकम्मल ताउन कर रहा हूं। यही बेहतर है, वरना वो चौंक कर बिदक कर मुझ पर कोई ऐसा वार कर सकते थे कि मैं वहीं चित होकर रह जाता। मेरी कोई दाद फरियाद भी नहीं सुन सकता था। वहाँ कौन था जो वहाँ मुझे पनाह देता या मेरी मैयत को नहला धुलाकर ज़मीन में उतार देता? मुझे कोई ऐसी हिमाकत नहीं करनी चाहिए थी। आलिया थोड़ी देर बाद वापस आई तो मैं हैरान रह गया। वो ऐसी बन संवर कर आई थी कि उसके चेहरे पर निगाह नहीं ठहरती थी। क्या सोच रहे हैं? वो मरदूद तो खत्म होगा जिलानी। वैसे ये बात कहूँगी गयास अहमद कि तुम आदमी हो दिलेर। पॉज। जी बहुत शुक्रिया। अब बस मुझे आप अच्छी अच्छी दुआओं से रुखसत कर दें। उसको कत्ल करने के जो मंसूबे मैं बना रहा था वो सब के सब धरे रह गए। वो ऐसी ही थी कि उसको मार देना कोई बहादुरी की बात नहीं थी,
मगर उसके अंदर जो लालच भरा था वो आदमी को परेशान कर देता था। दौलत का लालच जिसके लिए उसने बड़े पापड़ बेले थे, पता नहीं किस किस के गुर्दे निकाल कर वो खा गई थी। एन उसी वक्त धूमन वापस आ गया। चलो भाई, अब वक्त काफ़ी हो गया है, अब इसे इजाज़त दो आलिया, खुदा हाफिज कहो इसे। हाँ, मेरी तरफ से इजाज़त है ने, आप जाएं और गाड़ी निकलवाएं। ये भी आते हैं, मैं इनसे ख़ास बात करना चाहती हूँ। जैसे तुम्हारी मर्जी भाई। देखो, अपने साथ को हथियार लेकर हवाई जहाज़ में सवार मत होना, वो गिरफ्तार कर लेंगे तुम्हें, फिर मैं भी कुछ नहीं कर सकूँगा। कोई चीज़ तो नहीं है तुम्हारे पास? वो तो तुमने सुबह ही मुझसे अलग रखवा ली थी, अब कोई हथियार मेरे पास कहाँ से आ सकता है? हाँ, इस बात का बहुत ख्याल रखना। अच्छा, मैं बाहर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, तुम जल्दी आ जाओ, 6-10 हो चुके हैं। वो उसी वक्त बाहर निकल गया तो आलिया आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ी और मेरे सामने कालीन पर दो जानों होकर बोली, जिलानी, मैं आपके जहन को पढ़ रही हूँ, आप हम दोनों को हलाक कर देना चाहते हैं। मैं कमरे के बाहर से आपको देख रही थी, वहाँ छोटा सा अच्छा दरवाजे में ऐसा लगा है कि उससे कमरे का मंजर साफ नजर आ जाता है। तुमने मेरा पिस्तौल निकाल लिया है, गोलियां भी उसके साथ थीं, क्या तुम वाकई मुझे कत्ल कर सकते हो? ओ मेरे परवरदिगार, उसने मुझ पर ऐसा वार किया था कि मेरी पेशानी अर्क आलूद हो गई। वो इतना अचानक और ऐसा बेसाख्ता सवाल था कि मैं उसका कोई जवाब दे ही नहीं सकता था। मुझे उसने नकब लगाते हुए देख लिया था। मैंने चुपचाप उसका पिस्तौल निकालकर उसके सामने कालीन पर रख दिया, मगर मेरी निगाहें ऊपर नहीं उठ रही थीं। मैं आपसे बहुत शर्मिंदा हूँ आलिया, इसके सिवा मैं और कुछ नहीं कह सकता, मुझे माफ़ कर दें, मैं वाकई यही सोच रहा था। यूँ नहीं जिलानी, कभी कभी किसी को माफ़ कर देने में आदमी को वो लज़्ज़त मिलती है जो खून बहाने में भी नहीं मिलती। अगरचे आपसे हमारी ये नई दोस्ती भी कतई तौर पर कारोबारी नौयत की है, मगर अब की बार इसमें मोहब्बत भी शामिल है, इसे याद रखें और कभी ये ना समझें कि अगर आपका कोई नुकसान हो गया तो मुझे खुशी भी हो सकती है। मैं सच्ची बात कह रही हूँ, हम दोनों को आप तहे दिल से माफ़ कर दें। ठीक है आलिया, मैंने आपको माफ़ किया, बिल्कुल माफ़ किया। अब मैं फिर कभी इंतकाम की बात नहीं सोचूंगा, ये मेरा वादा रहा आपसे। आपकी आंखें भी यही कह रही हैं। ये ले, ये अंगूठी मेरी तरफ से आपके लिए बेशबहा तोहफा है। उसने अपनी उंगली से अंगूठी उतारकर मेरे सामने रख दी। ये ऐसी इजाद है जिस पर अमरीकी लोग फख्र कर सकते हैं। उन्होंने इसमें कोई ऐसी चीज़ रखी है इसके नगीने में कि उसकी मौजूदगी में आदमी पर गोली असर नहीं कर सकती। ये पिस्तौल और राइफल की गोली को अपनी जगह से हिलने नहीं देती। सुबह तुमने धुम्मन पर पिस्तौल तान लिया था, मगर तुम्हारी गोली अपनी जगह जाम होकर रह गई। ये सब इसी नगीने का करिश्मा था कि तुम धुम्मन को कोई नुकसान न पहुंचा सके। ये वैसी ही अंगूठी है जो मैंने पहन रखी है। मैं भी गोली को बेकार कर देती हूँ, चाहो तो आजमा लो। यही वो तोहफा है जो धुम्मन तुम्हें देना चाहता था, मगर उसकी नीयत बदल गई। अब मैं ये तुम्हारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए पेश करती हूँ। ओह, तो ये बात थी। मैं किस मुंह से आपका शुक्रिया अदा करूँ आलिया, मैं इसे वाकई कभी खुद से जुदा नहीं कर सकूँगा। उसने वो अंगूठी मेरी उंगली में अपने हाथ से पहनाई और बोली, ये आपको गोली की मौत से बहरहाल बचाती रहेगी। ये अमरीकी पुलिस के आला अफसरों को फराहम की गई है, शायद फौजियों को भी दी गई हो। इसे बहुत संभाल कर रखें, ये आपको मेरी याद दिलाती रहेगी और इसे धुम्मन को कभी मत दिखाएं। वो बहुत ज़्यादा जज्बाती हो गई थी और मेरा ये हाल था कि मुझे अपनी सारी पिछली ज़िंदगी बेकार नज़र आने लगी थी। आदमी की बदगुमानियों से क्या बना देती है, कोई उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। और वो मुझसे कह रही थी कि मैं उसे माफ़ कर दूं, धुम्मन को भी माफ़ कर दूं। हालांकि उसे मेरी ज़िंदगी पर पूरा इख्तियार हासिल हो चुका था। धुम्मन भी मुझे सुबह ख़त्म कर सकता था, मगर उसने भी मुझसे कोई बदतमीज़ी नहीं की। और आलिया तो मुझ पर बहुत ही मेहरबान हो गई थी, इतनी मेहरबान कि उसने बिला ताख़ीर वो अंगूठी मुझे पहना दी, जिसकी वजह से वो ख़तरे से महफूज हो जाती थी। मैं कोई 2 मिनट वहाँ और रुका और उससे रुखसत होकर बाहर निकल गया। पोर्च में धुम्मन मेरा इंतज़ार कर रहा था। यार, बड़ी देर लगा दी तुमने, क्या करते रहे हो इतनी देर? मैंने अपना रुमाल बाएं हाथ में इस तरह ले रखा था कि अंगूठी पर उसकी नज़र ना पड़े। धुम्मन खुद ही ड्राइव कर रहा था, अपने शोफर को उसने साथ नहीं लिया था। गाड़ी उस बंगले से बाहर निकली तो उसने सिगरेट का पैकेट मेरी तरफ बढ़ाया। ये लो, सिगरेट पियो, अमेरिका का बेहतरीन ब्रांड है। मुझे तो पाकिस्तानी ब्रांड ही अच्छा लगता है। ये सिगरेट पता नहीं कब के बने होते हैं, बिल्कुल मज़ा नहीं देते। क्यों, कोई ख़ास बात है इनमें? यही लगता है मुझे तो, एकदम गले को बंद कर देते हैं, खांसी आने लगती है। हाँ, ये बात तो मैंने भी महसूस की है। करोड़ों के हिसाब से सिगरेट बनाती हैं ये कंपनियां और सारी दुनिया को माल सप्लाई करती हैं। ऐसे में सिगरेट कैसे ताज़ा रह सकते हैं? वैसे एक बात बताओ जिलानी, आलिया से तुम्हारे मरासिम कुछ ज़्यादा ही बेहतर नहीं हो गए? मैं खुद नहीं समझ सकूँ धुम्मन साहब, तुम लोगों ने अपना वतीरा एकदम बदल लिया है, वरना शायद मैं तुम्हें जिंदा न छोड़ता। मैं तुम्हें ख़त्म कर देना चाहता था, मगर तुम्हारे रवैये ने मुझे हैरान कर दिया। आखिर इसकी वजह क्या है? वजह कोई भी नहीं है। मेरा ख्याल है तुम भी मरना पसंद नहीं करोगे, फिर तो सारी बात ही ख़त्म हो जाती है। मगर मैं तुम्हारे दिए हुए ज़ख्मों को कैसे भूल सकता हूँ? मुझे अपने रवैये पर भी सख्त हैरत है। आलिया ने क्या कहा है तुमसे? कुछ भी नहीं।
اس میں وہ پہلا سا غض و غضب رہا ہی نہیں، جانو میں کسی نئی عورت سے مل رہا تھا۔ وہ سراپا التفات تھی، مروت ہی مروت۔ تم نے آخر یہ پینترا بدلا کس طرح؟ میں نے تمہیں اسی لیے یہاں بلوایا تھا کہ یہاں آتے ہی میں تمہیں گولی مار دوں گا۔ یہ کوئی مشکل بات نہیں تھی، تم ہمارے بس میں تھے، بے ہوش پڑے تھے، 11 دن بے ہوش پڑے رہے تمہیں مار دینا کچھ بھی مشکل نہیں تھا، مگر میں نے اپنا ارادہ بدل دیا۔ مجھے تم پر ترس آنے لگا۔ خود عالیہ یہی کہہ رہی تھی، اسے بھی تم پر بہت ترس آتا تھا۔ آخر اس نے کہہ دیا کہ جیلانی کو کوئی کچھ نہ کہے، تم نے ہمیں فائدہ بھی تو بہت پہنچایا ہے۔ اپنی طرف سے میں بہت مطمئن تھا، دیکھا نہیں تم نے کہ تمہاری گولی اپنی جگہ سے سرک نہیں سکی۔ اس کی وجہ بھی میری سمجھ میں نہیں آئی، عالیہ نے بھی مجھے کچھ نہیں بتایا۔ اس کی خاص وجہ ہے، مگر وہ میں تمہیں نہیں بتا سکوں گا۔ مجھے یہ بتاؤ جیلانی کہ عالیہ کا رویہ کیسا رہا تم سے؟ وہ کچھ زیادہ ہی پراسرار ہو گئی ہے، کئی باتیں مجھ سے چھپا لیتی ہے، حالانکہ اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ دھمن، تمہیں اس پر شبہ نہیں کرنا چاہیے، یہ بڑی غلط بات ہوگی۔ اچھا، جب تمہیں ساحل پر وہ حبشی ملے اس وقت تم کیا باتیں کر رہے تھے؟ بس ہم بڑے اطمینان سے بیٹھے تھے، لہروں کا نظارہ کر رہے تھے۔ نہیں، میرا خیال ہے ایسی بات نہیں ہے، وہ نیگرو کسی پر یوں ہی حملہ نہیں کرتے، کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور ہوگی کہ انہیں تمہیں للکارنے کا موقع ملا۔ میں تمہاری بات سمجھ نہیں سکا دھمن، میرا خیال ہے ساحل پر ادھر ادھر کئی جوڑے بیٹھے تھے، مگر ہم کچھ زیادہ ہی آگے نکل گئے اور انہوں نے ہمیں تنہا پا کر موقع سے فائدہ اٹھانا چاہا۔ وہ عالیہ کی چوڑیاں، گھڑی اور دوسری چیزیں چھین لینا چاہتے تھے اور میں یہ کسی قیمت پر برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ وہ شاید عالیہ کو بھی اٹھا کر لے جاتے۔ اچھا ٹھیک ہے، وہ اپنی مرضی کی مالک ہے، وہ میرا ہر قیمت پر ساتھ دیتی ہے اور یہی بہت ہے۔ پھر میں نے اسے اپنے کاروبار میں برابر کا شریک بھی بنا رکھا ہے اور اس کا اپنا ایک الگ اکاؤنٹ ہے جس کے بارے میں نے کبھی اس سے نہیں پوچھا۔ میں بہرحال تم سے یہی کہوں گا جیلانی کہ عورت کو سمجھ لینا بہت مشکل ہے۔ این اسی وقت ہمارے عقب سے 2 موٹر سائیکل سوار بڑی تیزی سے آگے نکلے اور ان میں سے ایک نے کچھ اس انداز سے اپنی موٹر سائیکل کار کے سامنے سے گزاری کہ دھمن اگر گاڑی کو بائیں ہاتھ نہ موڑ لیتا تو وہاں بڑا شدید حادثہ ہو جاتا۔ سڑک پر اس وقت کچھ زیادہ ٹریفک نہیں تھا، کبھی کبھار کوئی موٹر گزرتی نظر آ جاتی تھی، ورنہ سڑک بالکل ہی سنسان پڑی تھی۔ ابھی ہمیں صورتحال سے سنبھلنے بھی نہ پائے تھے اور دھمن اسے زبردست گالیاں دے ہی رہا تھا کہ اس حبشی نے موٹر سائیکل کا اگلا پہیا جان بوجھ کر گاڑی کے نیچے ڈال دیا۔ دھمن اس کے لیے بالکل تیار نہیں تھا، گاڑی ایک دم اچھلی اور ایک بار پھر بائیں ہاتھ کی طرف نکل گئی۔ دھمن نے ایک دم بریک لگائے، گاڑی رک گئی، مگر اسی وقت اس حبشی نے پستول نکال کر کار کا اگلا پہیا پھاڑ دیا۔ زوردار دھماکہ ہوا اور ہم وہاں شل ہو کر رہ گئے، پہیا زمین سے جا لگا۔ دھمن نے پنجابی میں بڑی چکردار قسم کی گالی دیتے ہوئے دروازہ کھول دیا، مگر جیسے ہی اس نے سر باہر نکالا دوسرے موٹر سائیکل سوار نے دائیں ہاتھ سے آگے نکل کر اس پر پستول تان لیا، مگر میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کا پستول جام ہو کر رہ گیا۔ لبلبی پر اس کی انگلی بار بار دباؤ ڈال رہی تھی مگر گولی برآمد نہیں ہو رہی تھی۔ وہ پریشان ہو کر پیچھے ہٹا اور موٹر سائیکل کی طرف لپکا، مگر دھمن نے اسے بھاگ کر گریبان سے پکڑ کر پیچھے گھسیٹ لیا۔ دوسرا موٹر سائیکل سوار اسے للکارتا ہوا آگے بڑھا تو میں نے کار سے نکل کر اسے تیزی سے آگے بڑھ کر بالوں سے پکڑ لیا۔ اس کا پستول اس کے ہاتھ میں تھا، مگر کوشش کے باوجود اس میں سے گولی نہ نکل سکی۔ پستول کی لبلبی ٹس سے مس نہ ہوئی، اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلنے لگی اور پستول اس کے ہاتھ سے گر پڑا۔ ان دونوں کو ساتھ لے کر ہم گاڑی کے پاس جا پہنچے۔ دونوں کی حالت دیدنی تھی، ان کے منہ سے کوئی بات نہیں نکل رہی تھی۔ کیا چاہتے ہو تم؟ دھمن نے بڑے غضبناک لہجے میں پوچھا اور اس کے ساتھ ہی اس نے حبشی کے منہ پر ایک تھپڑ جڑ دیا۔ بتاؤ، ہمارا راستہ کیوں روکا تھا تم نے؟ ہم اس شخص سے بدلہ لینا چاہتے تھے، اس نے ہمارے ساتھیوں کو ادھر ساحل پر زخمی کر دیا ہے۔ اوہ، تو یہ بات ہے، گڈ، سنبھالو انہیں بھائی۔ اچانک دھمن کی نگاہ میرے ہاتھ پر جا پڑی، میری انگلی میں عالیہ کی دی ہوئی انگوٹھی دیکھ کر وہ دنگ رہ گیا۔ تو یہ بات ہے، میں بھی کہوں کہ تم پر گولی اثر کیوں نہیں کر رہی؟ کمال ہے یار، اس نے یہ انگوٹھی تمہیں دے دی۔ اب وہ خالص پنجابی میں بات کر رہا تھا۔ ہے، چلو ادھر ہماری گاڑی میں نیا پہیا لگاؤ، یہ لو، یہ جیک پکڑو اور جلدی کرو۔ اس نے دونوں حبشیوں کو کار کی ڈکی سے جیک نکال کر نیا کام سمجھایا۔ تمہاری سزا یہی ہے، جلدی کرو، ہمیں ایئرپورٹ جانا ہے۔ وہ دونوں حیرت زدہ ہو کر چپ چاپ گاڑی کا پہیا بدلنے لگے۔ تو بالآخر تم نے عالیہ کو اپنے حق میں اتنا ہموار کر لیا کہ اس نے اپنی انگوٹھی تمہیں دے دی؟ میرا خیال تھا تمہیں اس کا علم ہوگا۔ مجھے کیسے علم ہو سکتا تھا؟ وہ بتا رہی تھی مجھے کہ جس بیش بہا تحفے کا ذکر دھمن نے تم سے کیا تھا وہ یہی تھا۔ میں سمجھا اس نے تمہیں بتا دیا ہوگا، تو تم نے اپنا ہاتھ رومال میں اس لیے لپیٹ رکھا تھا۔ ٹھیک ہے جیلانی، ویسے تم ہو بہت کاریگر آدمی، سمجھو عالیہ نے تمہیں اپنے خزانے سے بیش قیمت تحفہ دیا ہے۔ یہ انگوٹھی امریکہ میں صرف 10-20 آدمیوں کے پاس ہوگی۔ اس نے بڑی پھیکی مسکراہٹ میں لپٹی یہ بات کہی، مگر اس کی آنکھیں سڑک پر جمی تھیں۔ وہ مجھ سے نظریں چرا رہا تھا، کوئی چیز اس کے سینے میں ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ ان حبشیوں نے کار کا پہیا بدل دیا تھا اور دھمن اب اس کو بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔
اس نے بڑی آہستگی سے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور نوٹوں کی گڈی نکال کر حبشیوں کی طرف بڑھا دی. یہ لو، یہ $500 ہیں. ان سے اس آدمی کا علاج کراؤ اور پھر کبھی ہمارے راستے میں مت آنا، ورنہ اچھا نہیں ہوگا. میں تمہیں جان سے بھی مار سکتا ہوں. لو، پکڑو یہ نوٹ. دونوں نیگروز کے رویے پر حیران ہو رہے تھے. ان کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ نوٹوں کی طرف ہاتھ بڑھائیں، مگر دھمن نے وہ نوٹ دائیں طرف کھڑے حبشی کی جیب میں ڈال دیے. یہ لو، یہ $100 اور رکھ لو. موٹر سائیکل کی مرمت کروا لینا، سمجھے؟ اب دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے. یہ کہہ کر اس نے وہ نوٹ بھی دوسرے حبشی کی جیب میں زبردستی ڈال دی اور پھر اس نے اپنا پستول نکال لیا. وہ کڑک کر بولا، اب دفع ہو جاؤ یہاں سے، ورنہ میں واقعی تمہیں جان سے مار دوں گا. یہ کہہ کر اس نے دونوں کے پستول اٹھا کر کار کے اندر ڈال دیے. پھر مجھے ساتھ لے کر اس نے اسٹیئرنگ سنبھالا اور گھڑی دیکھ کر بولا، ان سالوں نے دیر کرا دی، 7 بج گئے ہیں. یہ کہہ کر اس نے گاڑی سٹارٹ کر دی. ہمیں سڑک پر آنا ہی نہیں چاہیے تھا، یہاں اکثر لوگوں کو لوٹ لیا جاتا ہے. آخر کیا وجہ ہے دھمن؟ تم جیسے نیک لوگ بھی یہاں آ چکے ہیں، پھر بھی یہ سلسلہ چلتا ہی رہتا ہے. نیکی تو تم پر ختم ہے جیلانی، میں بیچارہ بھلا تمہارا مقابلہ کہاں کر سکتا ہوں؟ اگر تم یہ کار نہ لاتے تو شاید یہ لوگ ہمیں نہیں پہچان سکتے تھے. میرا خیال ہے انہوں نے تمہیں پہچان لیا تھا. وہ باہر تمہارا انتظار کرتے رہے. جس کا ہاتھ ٹوٹا تھا اس نے تمہاری نشاندہی کر دی ہوگی. ویسے یہ معاملہ کیا ہے؟ یہ نیگرو کیوں اتنے بڑھ کے رہتے ہیں؟ گورے تو اپنے آپ میں ہی رہتے ہیں. ان لوگوں نے فطور مچا رکھا ہے. سارے امریکہ کا یہی حال ہے. ان کی بستیاں بھی الگ ہیں، سارا طور طریقہ بھی جدا گانا ہے. امریکیوں سے مل جل کر نہیں رہتے. پتہ نہیں یہ چاہتے کیا ہیں. ان کا دھندا یہی ہے. اپنی آبادیوں میں تو یہ کسی کو پھٹکنے بھی نہیں دیتے. کیا خیال ہے، ہم وقت پر پہنچ جائیں گے؟ ہاں، دعا کرو جہاز کی روانگی میں کچھ تاخیر ہو جائے. ویسے یہ بات مشکل ہی نظر آتی ہے. اس نے گاڑی کی رفتار اور زیادہ تیز کر دی اور ایک قریبی راستے سے ہو کر ہوائی اڈے کی طرف بڑھا. دھمن کی تیزی بالآخر کام آ گئی. ہم 7:10 پر ہوائی اڈے جا پہنچے. BOAC کا طیارہ 7:25 پر روانہ ہو رہا تھا. میں غیاث احمد کے نام سے سفر کرا تھا. پاسپورٹ میرے پاس تھا اور ٹکٹ بھی. دھمن نے مجھے جیب خرچ کے لیے $1000 دیا اور بولا، یہ رکھ لو، تمہارے کام آئیں گے. لاہور میں تم میرے فون کا انتظار کرنا، میں جلدی تم سے رابطہ قائم کروں گا. ٹھیک ہے دھمن، یہ سفر مجھے ہمیشہ یاد رہے گا. مجھے امید ہے کہ تم ہم سے تعاون کرو گے. اچھا، خدا حافظ. دھمن نے مجھے آخری دروازے سے گزرنے سے پہلے بڑی محبت سے گلے لگا لیا. پتہ نہیں اچانک کیا ہوا، اس کی آنکھیں بہہ نکلی. وہ بولا، اگرچہ آدمی اپنے دشمنوں کو کبھی معاف نہیں کرتا، مگر میں بہرحال تم سے کوئی شکایت نہیں رکھتا ہوں. مجھے یقین ہے کہ تم بھی ہمیں معاف کر چکے ہو. ہاں، بات تو ایسے ہی ہے. اگر تم آئندہ کے لیے محتاط رہو تو میرا خیال ہے یہ نئی دوستی نبھ سکتی ہے. بے فکر رہو، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. یہ کہہ کر وہ پیچھے ہٹا اور بھیڑ میں شامل ہو گیا. BOAC کا طیارہ اس وقت مسافروں کو نگل رہا تھا. میرے لیے دھمن نے فرسٹ کلاس کا ٹکٹ خریدا تھا اور یہ اچھی بات تھی. طیارہ سیدھا پیرس جا رہا تھا. امریکہ کے کسی اور شہر میں شاید اسے کوئی کام نہیں تھا. جب میں جہاز کے اندر پہنچا تو مجھے ایئر ہوسٹس نے ہاتھوں ہاتھ لیا اور فرسٹ کلاس کے حصے میں 7ویں سیٹ پر بٹھا دیا. وہ کچھ زیادہ ہی مہمان نوازی کی عادی معلوم ہوتی تھی. اس کی آنکھوں کی چمک، اس کے ہونٹوں کا تبسم آدمی کو متاثر کر دیتا تھا. ٹکٹ کے آدھے پیسے تو میرا خیال ہے جہاز میں مہمان نوازی سے ہی پورے ہو جاتے تھے. وہ 7ویں سیٹ تھی جو مجھے دی گئی. 8ویں سیٹ کا مسافر ابھی تک نہیں آیا تھا. میں نے سیٹ پر بیٹھ کر اپنی جیبیں ٹٹولی. ڈرافٹ بہت محفوظ جگہ پر تھا. ہتھیار میرے پاس کوئی نہیں تھا. ایک صرف ٹکٹ تھا کراچی تک کا. جیب میں دھمن کے دیے ہوئے $1000 اور اس کے علاوہ کچھ رقم مجھے سہارا دیتی تھی کہ اب فکر کی کوئی بات نہیں. میرے لیے وہ بالکل ایک انوکھا تجربہ تھا. ایئر ہوسٹس بار بار میری طرف لپکی چلی جاتی تھی. 2 سگریٹ کے پیکٹ میرے پاس موجود تھے. ان میں سے ایک کھول کر میں نے سگریٹ سلگا لیا. لائٹر مجھے ایئر ہوسٹس نے لا دیا تھا. میں نے سگریٹ سلگا کر لائٹر اسے واپس کرنا چاہا تو اس نے مسکرا کر بڑے اتفاق سے کہا، یہ ہماری طرف سے ہے آپ کے لیے، اسے اپنے پاس سنبھال کر رکھیں اور ہماری خدمات کو یاد رکھیں. وہ تو مجھے ہمیشہ یاد رہیں گی مس. نام کیا ہے آپ کا؟ ورجینیا ہاپکن نام ہے میرا. ورجینیا، آپ شاید کراچی جا رہے ہیں؟ جی ہاں، کراچی پاکستان. تو پھر یہ ٹوبیکو ساتھ ضرور لے جائیں، یہ ترکی کے تمباکو سے بھی بہتر ہوتا ہے. جی شکریہ. ہمارے ملک میں مردان کا تمباکو لاسانی ہے. اتنے میں خالی سیٹ کا مسافر وہاں آ گیا. معلوم یہ ہوا کہ وہ کوئی خاتون ہے. عمر اس کی یہی کوئی 20-22 سال ہوگی اور وہ تنہا سفر کر رہی تھی. اسے پیرس جانا تھا اور اس کی سیٹ کھڑکی کے قریب تھی. اسے میرے پاس سے گزر کر آگے جانا پڑا. وہ ہاتھ میں اپنا پرس اور ایک چھوٹا سا بریف کیس لیے ہوئی تھی. ایک ہلکی سی ٹوکری میں اس نے کچھ پھل رکھے تھے. ورجینیا اسے اپنے ساتھ لے کر آگے آئی اور بولی، پلیز ان کو آگے جانے دیں. مجھے یقین ہے آپ کا سفر بہت خوشگوار گزرے گا. میں اپنی جگہ سے ایک دم اٹھ گیا. اس خاتون کے ساتھ حلقہ در حلقہ ایک عجیب سے بھینی بھینی خوشبو چل رہی تھی.
اس نے اپنی تینوں چیزیں سنبھال کر رکھی اور پھر میرا شکریہ ادا کر کے اپنی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ جب وہ خاتون اطمینان سے اپنی جگہ پر بیٹھ گئی تو بولی، BOAC کا معیار بہت بہتر ہے، امریکی طیارے تو بیل گاڑیاں دکھائی دیتے ہیں۔ جی ٹھیک کہا آپ نے، بات دراصل یہ کہ امریکہ میں بیل زیادہ ہوتے ہیں نا، اور گائے انہیں آسٹریلیا سے منگوانا پڑتی ہیں۔ کیا یہی وجہ نہیں اس بے ہنری کی؟ میں نے سگریٹ کا ایک لمبا سا کش لے کر دھواں چاروں طرف پھیلاتے ہوئے کہا۔ وہ کچھ زٹ سی ہو کر اپنا رومال منہ کے گرد گھمانے لگی۔ میرا یہ مطلب تو نہیں تھا جناب، آپ کوئی مسخرے تو نہیں ہے؟ کہاں گائے اور کہاں طیارے، کہاں کی بات آپ نے کہاں پہنچا دی؟ اور یہ سگریٹ کا دھواں تو آپ مجھ سے ذرا دور ہی رکھیں۔ نہیں، آپ یہ بات نہیں کہہ سکتی مس۔ آپ کا اسم گرامی کیا ہے؟ مس پیسیفک جیفرسن۔ یہ میرے والد ہیں جیفرسن۔ گڈ، بہت خوبصورت نام ہے آپ کا، پیسیفک یعنی امن پسند۔ سلجھو، آپ سے مل کر خوشی ہوئی۔ وہ میرے اتنے سارے الفاظ جن میں اس کے نام کی تعریف ہی تعریف تھی سن کر خوش ہو گئی۔ اس کے چہرے پر پھیلا ناگواری کا تاثر ختم ہونے لگا۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ میرا مذاق نہیں اڑا رہے؟ ہرگز نہیں مس، آپ میرے الفاظ کی سچائی پر غور کریں۔ پتہ نہیں اتنی ساری انگریزی مجھے کہاں سے آ گئی تھی۔ میرا خیال ہے کہ میں کالج کے زمانے میں اور دفتر میں ملازم ہونے کے بعد اکثر لوگوں سے جان بوجھ کر انگریزی میں بات کیا کرتا تھا اور اس کا اثر بھی اچھا ہی ہوتا تھا۔ وہ بڑی فراخ دلی سے مسکرائی۔ میں آپ کی شکر گزار ہوں، آپ بہت فراخ دل آدمی معلوم ہوتے ہیں۔ ایسا نہ سوچیں، آپ ہر لحاظ سے قابل ستائش ہیں۔ میں سوشیولوجی میں MSc کر کے اب PhD کر رہی ہوں۔ پیرس میں اسی لیے جا رہی ہوں کہ وہاں اپنا ایک تھیسس مکمل کروں۔ موضوع کیا ہوگا آپ کے تھیسس کا؟ موضوع بڑا نازک ہے جناب، مجھے یہ معلوم کرنا ہے کہ عورت کو تلاش معاش کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ نازک موضوع ہے نا، بڑی باتیں بنائی جائیں گی، مگر میں تنقید سے نہیں ڈرتی۔ ویسے MSc میں میں نے نرگسیت پر ایک مقالہ لکھا تھا اور اس کی بہت تعریف کی گئی تھی۔ اللہ، یہ خاتون، یہ 20-22 سال کی خاتون کیسے کیسے خوفناک موضوعات پر سر کھپاتی ہے۔ میں سوچ رہا تھا، آپ کی عمر کیا ہوگی؟ میں دراصل اس اگست میں 28 سال کی ہو جاؤں گی۔ ویسے آپ یہ بتائیں کہ آپ کو میری بات پر امریکی بیل کیسے یاد آ گئے؟ میں ابھی تک حیران ہوں۔ دراصل مس، جب آپ نے بیل گاڑی کا نام لیا تو مجھے امریکی بیل یاد آ گئے۔ حالانکہ ان سے اب یہاں کوئی کام نہیں لیا جاتا، مگر ہمارے پاکستان میں اب بھی ان کے نام کا ڈنکا بجتا ہے۔ بیل وہاں کے کسان کے لیے بہت کام کرتا ہے۔ تو گویا پاکستانی ہیں۔ اس نے عجیب سا منہ بنایا، شاید اسے میری بات پسند نہیں آئی تھی۔ جی ہاں، میں پاکستانی ہوں اور اس بات پر فخر کرتا ہوں۔ اچانک یہ اعلان چاروں طرف گونج گیا کہ طیارہ روانگی کے لیے تیار ہو چکا ہے۔ میں نے سگریٹ بجھا دیا اور ارد گرد بیٹھے مسافروں پر ایک اچٹتی سے نگاہ ڈالی۔ BOAC میں زیادہ تر یورپی اور امریکی سفر کرتے ہیں، اور میں تو ایسی جگہ بیٹھا تھا جہاں سے وہی لوگ جہاز میں بیٹھتے ہوں گے۔ ان میں مجھے کوئی پاکستانی یا بھارتی نظر نہیں آیا۔ ہوائی جہاز نے بلاخر زمین چھوڑ دی اور آہستہ آہستہ بلندیوں کی طرف محو پرواز ہو گیا۔ جہاز جب متوازن ہو گیا اور اس کی رفتار اپنے عروج پر جا پہنچی تو میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ پیسیفک اب مجھ سے کھچی کھچی سی نظر آ رہی تھی۔ اس نے پھر مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ مجھے بھی اب اس کے رویے سے ضد سی ہو گئی۔ یہ پھل آپ نے کہاں سے لیے؟ میری ایک بہن کا باغ ہے یہاں سان فرانسسکو میں، اس کے باغ کے یہ پھل ہیں۔ آپ کھانا پسند کریں گے؟ میں دراصل انہیں اپنے ساتھ پیرس لے جا رہی ہوں۔ اچھا، آپ کبھی پاکستان گئی ہیں؟ نہیں تو کبھی اتفاق نہیں ہوا۔ ہاں، دہلی، آگرہ، بمبئی اور نینی تال میں نے ضرور دیکھا ہے۔ اچھا، کچھ پاکستان کے بارے میں بھی معلومات حاصل کر لیں، بہت اچھا ملک ہے۔ اوہ، مجھے معلوم ہے، مگر ملک تو سبھی اچھے ہوتے ہیں کیونکہ وہاں لوگ رہتے ہیں۔ آپ نے اپنا نام نہیں بتایا مجھے۔ میرا نام غیاث احمد ہے۔ میں نے اپنی سہولت کے مطابق سیٹ کو پھیلاتے ہوئے کہا، مگر میں ابھی اسے کوئی اور بات نہیں کہہ پایا تھا کہ اچانک ایک مسافر پائلٹ کے کیبن کی طرف بڑھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پستول تھا۔ اس نے ایک ہاتھ سے کیبن کا دروازہ کھولا اور اندر چلا گیا۔ چند لمحوں بعد جہاز میں کسی کی گونجدار آواز ہر طرف سناٹے بکھیرتی چلی گئی۔ کوئی کہہ رہا تھا، خواتین و حضرات توجہ دیں، اس جہاز کو ہم نے اپنے کنٹرول میں لے لیا ہے۔ اب یہ پیرس نہیں جائے گا بلکہ ہم اسے سیدھے ہوانہ لے جا رہے ہیں۔ اگر آپ کو اپنی زندگی عزیز ہے تو ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ امریکی حکومت اگر ہمارے 4 ساتھیوں کو چھوڑ دے تو ہم اس جہاز کو آزاد کر دیں گے، ورنہ یاد رکھیں میں اور میرے 4 ساتھی پوری طرح مسلح ہیں اور وہ جہاز کو کسی بھی وقت تباہ کر سکتے ہیں۔ آپ کی زندگی کا انحصار آپ کے رویے پر ہے۔ جہاز کے دونوں پائلٹ ہمارے حکم کے پابند ہیں، ان کو ہم نے اپنی گرفت میں لے رکھا ہے۔ ایک آدمی سیٹوں کے درمیان سے گزر کر ہمارے سامنے جا ٹھہرا۔ وہ ہاتھ میں پستول لیے تھا۔ شکل و صورت سے وہ قطعی طور پر امریکی نظر آتا تھا۔ بال اس کے سفیدی مائل تھے، داڑھی بڑی ہوئی، مونچھیں لمبی لمبی۔ ایک ہاتھ میں اس نے گھڑی کے ساتھ کوئی کڑا پہن رکھا تھا۔ اس کی آنکھیں شعلے برساتی تھیں۔ وہ جدھر نظر اٹھاتا مسافروں کے چہرے لٹک جاتے تھے۔ اس کی نظریں بار بار چند چہروں پر اٹھتی تھی اور ان میں وہ خاتون پیسیفک بھی شامل تھی۔ شاید وہ اس کو کچھ زیادہ ہی ترجیح دے رہا تھا۔ اس کی وجہ اس کی خوبصورتی بھی ہو سکتی تھی، مگر بات اتنی سی نہیں تھی۔
بلکہ اس کی طرف وہ کسی اور پس منظر کے سبب زیادہ متوجہ تھا۔ براہ کرم آپ پرسکون رہیں، ہر شخص کو اس کی ضرورت کی چیزیں ملتی رہیں گی، لیکن میں کسی قسم کی کوئی شرارت برداشت نہیں کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی وہ لپکتا ہوا میری طرف آیا۔ میں سمجھا وہ میری سمت آ رہا ہے، مگر وہ مجھ سے نظریں نہیں ملا رہا تھا، بلکہ اس کا رخ پیسفک کی طرف تھا، اور میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر اس خاتون سے وہ ٹوکری اچک لی جس میں اس نے پھل رکھے تھے۔ دیکھنے میں وہ پھل سیب جیسے تھے، ان کی رنگت بالکل سیبوں جیسی تھی۔ انہیں اٹھا کر وہ آدمی تیزی سے سیٹوں کے سامنے جا ٹھہرا، مگر وہ اس انداز سے چل رہا تھا کہ ہر آدمی اس کی نگاہ میں تھا۔ حضرات، یہ 3 سیب نہیں بلکہ 3 بڑے ہی مہلک بم ہیں، ان میں سے اگر کوئی ایک بھی پھٹ گیا تو جہاز کے پرخچے اڑ سکتے ہیں، اسی لیے ہم سے تعاون کریں۔ جہاز کا رخ ہم نے ہوانہ کی طرف موڑ لیا ہے۔ یہ جھوٹ کہہ رہا ہے، یہ غلط ہے، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ سب میں نے اپنے باغ سے اتارے ہیں، پلیز آپ میری بات پر یقین کریں۔ مس پیسفک نے خوف سے نڈھال ہوتے ہوئے سرگوشی کی۔ اس کی آواز اس قدر دھیمی تھی کہ میں بمشکل اس کا مفہوم سمجھ سکا۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ صحیح بات کہہ رہی ہیں؟ میں یسوع مسیح کی قسم کھا کر کہتی ہوں، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، یہ سراسر بکواس کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، لوگوں کو خواہ مخواہ خوفزدہ کر رہا ہے۔ کوئی بات نہیں، خدا اس کا بیڑا غرق کرے گا، آپ پریشان نہ ہوں، اس کی اپنی جان بھی سخت خطرے میں ہے۔ او یہ باسٹرڈ، یہ ہمارے جہاز کو اغوا کر کے کیوبا لے جانا چاہتے ہیں۔ وہ کاسترو، وہ تو بہت ہی ہمارا سخت دشمن ہے، اس سے ہم سے کوئی ہمدردی نہیں۔ گھبراتی کیوں مس پیسفک؟ آپ تو بڑی بہادر قوم کی فرد ہیں، آپ کے پاس تو ایٹم بم ہے، ہائیڈروجن بم ہے، 1-2 آپ نے جاپان پر بھی گرائے تھے، آپ کو کیا غم؟ یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، آپ لوگ تو چاند پر بھی جا چکے ہیں، یہ لفنگا آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آپ سمجھنے کی کوشش کریں مسٹر گیاس، یہ 4 آدمی ہمیں تباہ کر سکتے ہیں، ہماری حکومت کو چاہیے کہ ان کی بات مان لے۔ مگر مسٹر گیاس، ہو سکتا ہے ان لوگوں نے میری ٹوکری سے سیب اڑا کر ان میں سیبوں کی شکل کے بم رکھ دیے ہوں، ان سے کچھ بھی بعید نہیں۔ جب میں ٹکٹ لینے گئی تو اپنی یہ تینوں چیزیں خاتون کے پاس رکھ گئی تھی، ہو سکتا ہے گڑبڑ اسی وقت ہوئی ہو، ورنہ وہ اتنے دعوے سے کیسے کہہ سکتا ہے کہ ٹوکری میں بم ہے، مہلک بم۔ اس کا رنگ زرد ہو گیا تھا اور وہ شدید اضطرابی کیفیت میں اپنی جگہ سے اٹھنے کو ہی تھی کہ میں نے اسے بیٹھا رہنے کے لیے کہا۔ وہ آدمی اس کی نقل و حرکت پر نگاہ رکھے تھا۔ وہ وہیں سے بڑے کڑکدار لہجے میں بولا، او مس، بھول جاؤ اپنی ٹوکری کو، ہم نے اس میں اپنے پھل ڈال دیے تھے اور تمہارے پھل ہم کھا گئے تھے، جہاں بیٹھی ہو وہیں بیٹھی رہو، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ این اسی وقت اس کا ایک ساتھی عقبی دروازے سے آگے نکلا اور سیدھا اس کے پاس جا پہنچا۔ ذرا دیر کے لیے ایک دوسرے سے صلاح مشورہ کرتے رہے۔ وہ بھی پستول سے مسلح تھا، مگر اس کا حلیہ زیادہ مہذب اور شائستہ معلوم ہوتا تھا۔ چند لمحوں تک وہ مسافروں کو گہری نظر سے دیکھتا رہا، پھر اس نے عقبی حصے کی حفاظت کا ذمہ لے لیا۔ اب وہ پستول تان کر ہمارے پیچھے آن ٹھہرا تھا۔ درمیان کی دیوار سے آگے تمام مسافر بیٹھے تھے اور ہمیں نہیں معلوم تھا کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ ابھی تک تو ہمیں یہی معلوم تھا کہ وہ تعداد میں 4 ہیں۔ ایک آدمی پائلٹ کے کیبن میں جا گھسا تھا اور اسی کے اشارے پر ہوائی جہاز کا رخ کیوبا کی طرف پھیر دیا گیا تھا۔